بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جناب اصغر تنویر صاحب پورے محنت اور دلجوئی سے سیرت نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نامی مقابلے جات کر رہے ہیں. ہر سال عنوان دیا جاتا تھا اور لوگ تیار ہو کے آتے تھے. ان کا کہنا ہے کہ کئی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ کتاب کی شکل میں ہم کو کچھ مواد دیں تو بہتر ہوگا. تو اس کی تعمیل کرتے ہوئے ہمارے اصغر تنویر صاحب نے ایک کتابچہ آج افتتاح کرایا ہے. اس کا رسم اجرا ہوئی ہے جس میں اتباع و اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی روشنی میں یہ کتابچہ کی شکل میں تقریری مقابلے کے لیے دیا جا رہا ہے. اور عوام الناس سے خواہش کی جاتی ہے کہ کتابچہ حاصل کریں یا یوٹیوب سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. آن لائن وہ دے دیے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اس خدمت کو قبول و مقبول فرمائے اور ہر ایک کے دل میں سیرت النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی محبت اور شریعت محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.